मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में आपके साथ एक वाक़या शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही मशहूर एक इंसान है और उनके बारे में ये था कि उन्होंने ख़ुद बताया कि 8वीं जमात तक उनके साथ कुछ ऐसा मामला था कि वो बहुत सारे जो हैं वो चिल्ले और बहुत सारी पढ़ाइयाँ कर चुके थे और उनको काफ़ी हद तक अबूर हासिल हो गया था ये जिन्नात और सब चीज़ों पे। तो वो कहते हैं कि जब वो खाना काबा गए उम्रा करने तो वहाँ पे उनके दिल पे ऐसी बात आई कि सब छोड़ दें वो। और उन्होंने जब ये सब छोड़ी तो ज़ाहिर है इतने टाइम की मेहनत उन्होंने की हुई थी और उनके एकदम से उनको थोड़ा सा हुआ कि मैं क्या करूँ, लेकिन कहते हैं मैंने सब छोड़ दिया और फिर मैं दरूद से जुड़ गया। तो अब माशाल्लाह वो कहते हैं कि जो दरूद है ना इसकी बरकत से सब मिलता है और वो दरूद के बहुत गुन गाते हैं। दरूद की वो कह लें कि फ़जीलत इतनी बयान करते हैं और ये फ़जीलत ये बातें ये सब अगर कोई बयान कर रहा है ना तो गौर से सुना करे, ख़ास तौर पे जिनके अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस हों। वो इसलिए क्योंकि आप नोट करना शुरू कर देंगे कि दरूद पढ़ने वाला जो पढ़ रहा होता है उसके इतने एक्सपीरियंसेस होते हैं कि वो उसने सब कुछ एक समझ लेना, वो कहते हैं ना कि किसी पे गुजरी होती है तो वही बयान कर सकता है कैफियत सही तरह। और वो जो कैफियत है वो ऑब्वियस सी बात है बयान जो की जाती है वो भी अगला बंदा तब तक फील नहीं कर सकता जब तक वो खुद ना वो करे। लेकिन हमेशा ऐसे हुआ है कि जिन लोगों के दरूद पाक के वाक़यात हैं वो जब अपनी कैफियत बयान करते हैं तो ऐसे लगता है कि वो हम पे तारी हो रही है कैफियत। ये तो बहुत दफ़ा अक्सर मुझे लगा है और उन वाक़यात से एक मोटिवेशन तो मिलती ही मिलती है। लेकिन जो इसमें इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि आप जब ये करना शुरू करते हैं, दरूद पाक पढ़ना शुरू करते हैं, इस पे अमल करना शुरू करते हैं तो आपको रियलाइज़ होता है कि इसके अंदर जो आपकी अपनी ज़ात के एक्सपीरियंसेस होते हैं वो अलग होते हैं। हर इंसान के एक्सपीरियंसेस बिल्कुल अलग होते हैं। आप पढ़ेंगे आपका अलग एक्सपीरियंस होगा, कोई और पढ़ेगा उसका अपना अलग एक्सपीरियंस होगा। लेकिन बात वही है कि हमने दरूद पाक पढ़ना है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद भेजना है। पढ़ना शायद मैं गलत बोल रही हूँ, दरूद पाक भेजना है, पढ़ना तो दरूद हमने है और तौफीक खुदा है ये। जिसके ऊपर आका सलातो सलाम की नज़र करम होती है उसी पर ही दरूद की समझ लें आप उसको ये नेमत मिलती है। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये नज़र करम है तो आप दरूद पढ़ते हैं, इसमें आपका कोई कमाल नहीं है। एक बहन कहती है मैंने एक दिन सोचा कि शायद पता नहीं मेरी तो किस्मत ही शायद सही नहीं है। फिर कुछ वाक़यात से हमको रियलाइज़ हुआ कि जो दरूद पढ़ना है ये भी तो किस्मती है। जिनको दरूद पढ़ना मिल जाता है ना वो ऐसा है कि उनकी किस्मतें संवर गई हैं। आप अपनी किस्मत को किससे मैयर करते हैं आप पहले ये अंदाज़ा लगाएं। अगर आप कह रहे हैं फ़लाँ गाड़ी नहीं मिली, फ़लाँ घर नहीं मिला, ठीक है ये भी मांगें आप अल्लाह से तो आप अनलिमिटेड मांगें। और सबसे अच्छी जो दुआ मुझे लगती है वो ये है कि अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी शान के मुताबिक मांगें। आप अपनी ख्वाहिशों के मुताबिक मांग रहे हैं, आप उनकी शान तक तो कभी पहुँच ही नहीं पाएंगे। तो दुआ आप यही कहें कि या अल्लाह आप अपनी और अपने हबीब सलातो सलाम हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के मुताबिक मुझे अता फरमाएं। फिर सब कुछ ये अता हो जाएगा, फिर सुकून मिल जाएगा, फिर आसानी मिल जाएगी, फिर कामयाबी मिल जाएगी, फिर हर वो चीज़ मिल जाएगी जो आप चाहते हैं। और एक बात बताऊं, मिल जाए तो खाक बराबर। एक छोटी सी बात पे आपको एक्सप्लेन करती हूँ। आपने फ़र्ज़ कर लें आपने किसी चीज़ की ख्वाहिश की हो, आपके कमरे में पड़ी होगी, इस टाइम आपके इर्द गिर्द देख लें, आपके घर में पड़ी होगी जिसका आपने बड़ा ख्वाहिश की होगी। खाने की चीज़ समझ लें जो अभी तक आप शायद खा चुके हो, जिसकी आपने बड़ी ख्वाहिश की होगी। आसान लफ्ज़ों में चले बता लेते हैं, किसी का फ़र्ज़ कर लें कि कुछ खाने का दिल किया होगा और वो आपने खा भी लिया होगा, आपको अल्लाह ने दे भी दिया होगा 3 दिन बाद उसी वक्त व्हाट्सएवर, ठीक है। अब वो आपने खा लिया, अब क्या आपकी वो कैफियत है अल्लाह सुब्हानहू तआला दोबारा आपको वो खाने का दिल करे? बात समझाने की शायद एक और नज़रिए से समझाती हूँ। कोई मटेरियल चीज़ ले लें जो अभी आपके पास है, जिसकी आपने कभी ख्वाहिश की हो। कुछ यूँ समझाती हूँ वाक़े से कि जैसे कोई लड़की है उसको बेकिंग का बहुत शौक़ है तो उसकी ख्वाहिश है कि मेरे पास एक अवन हो, ठीक है। तो अब उसके पास जब वो उसे लगता है कि वो आएगा तो मैं खुश हो जाऊँगी, ठीक है। अब वो उसके पास आ गया, पहले दिन 2-3 दिन वो खुश है, लेकिन अब वो कैफियत बाकी नहीं रही। ऐसे ही होता है ना, मिल जाता तो खाक बराबर क्यों कहते हैं? क्योंकि हम उसकी जो कैफियत होती है ना उस चीज़ को पाने की, आप समझते हैं वो आपको पा के मिलेगी। असल में उस चीज़ के साथ कुछ भी नहीं जुड़ा होता, आपकी कैफियत के साथ सब कुछ जुड़ा होता है। आपको लगता है बाद में फ़ील करूँगी, ऐसा जब आ जाएगी चीज़ आ जाती है 10 दिन तक ज़्यादा से ज़्यादा कोई फ़ील कर लेता है, वो तो 1-2 दिन में ही मर जाती है ये ख्वाहिश।
فیل کرنے کی، لیکن اس کے بعد بس. تو اس چیز کے لیے کیوں کہا گیا کہ شکر کرو، یعنی جو ابھی ہے آپ اس پہ شکر کریں گے نا، جب جو ابھی آپ کے پاس ہے، وہ جو کیفیت آپ نے بعد میں محسوس کرنی ہے وہ ابھی موجودہ چیزوں پہ آپ محسوس کریں گے، تو اللہ اور کیوں نہیں نوازے گا آپ کو، بیش بہا نوازے گا. یہ جو اب چھوٹے چھوٹے چیزیں ہیں جی، لا آف اٹریکشن اور یہ ہے وہ، یہ کیا ہیں؟ اتنے لوگ، آپ انگریزوں کو ذرا پڑھیں، آپ کو بتائیں گے وہ کہ شکر ادا کرو تو تمہیں اور ملے گا، شکر ادا کرو تو تمہیں اور ملے گا. تو یہ جو شکر ہے نا، جب آپ 5 دفعہ بھی اگر درود پڑھ پا رہے ہیں نا روز کا، تو آپ اس پہ بھی شکر ادا کریں، پھر انشاءاللہ آپ کو وہ کیفیت بھی ملے گی. آپ دیکھ لیں ذرا، تھوڑا سا بیٹھ کے جائزہ لیں اپنی لائف کا، کہ وہ چیزیں جن سے آپ نے، یا کوئی روٹین یا کوئی جاب کہ آپ نے کہا ہو کہ ہاں یہ مل جائے گی نا تو بڑا سکون آ جائے گا، اور اس ٹائم جب وہ مل جاتی ہے بڑا شکر ادا کرتے ہیں، بڑا جی الحمدللہ، اور اس کے بعد ایک دم سے چند دن بعد وہ جو ابھی وبال جان بنی ہوتی ہے، کہتے ہیں اللہ کیا ہو گیا، بس تھک گئے ہیں، یہ ہو گیا، اچھا اب اس سے آگے ملے. اب یہاں ہرگز سے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ خواہش نہ کریں آگے کی، آپ نہ کہیں کہ مجھے کچھ آگے ملے گا. بالکل مانگیں، اللہ سے مانگیں، اللہ تعالیٰ کی شان کے مطابق مانگیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے مطابق اللہ تعالیٰ سے مانگیں. آپ کو کیوں نہیں ملے گا؟ بہت کچھ ملے گا. لیکن وہ جو محسوس کرنا ہے نا آپ نے بعد میں، وہ ابھی جو موجودہ چیزیں ہیں اس پہ شکر کر لیں، جو ابھی چیزیں پڑی ہیں آپ کے پاس شکر کر لیں. تو یہ قسمت اچھی ہے اس کی جو درود پاک پڑھا ہے. اپنی قسمت کو وہ ہرگز برا نہ کہے جو درود پاک پڑھا. آپ کو تو بھی نظر نہیں آ رہے نا وہ ایک کہ کتنے فرشتے آ کے وہ درود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا رہے ہیں. اگر یہ چیز آپ دیکھنا شروع کر دیں تو میرے خیال سے پھر آپ کو دنیا کی ہر چیز بیکار لگے گی، آپ اس درود میں ہی مصروف رہیں گے. ایک اور بات میں کلیئر کرنا چاہوں گی یہاں پر. ایک دفعہ میں نے ایک حدیث شیئر کی تھی جس میں ایک صحابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور ان سے فرماتے ہیں کہ میں درود کا اتنا حصہ جو ہے وقف کروں، اور بات یہاں تک آتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ جب کہتے ہیں پہلے کہ میں اتنا درود کی طرف جو ہے وہ وقت صرف کروں، اور تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ کر لو تو بہتر ہے. پھر دوبارہ فرمایا کہ دن کا 1/4 حصہ نہ کر لوں، درود پڑھنے میں مصروف ہو جاؤں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زیادہ کر لو تو بہتر ہے. پھر دوبارہ انہوں نے فرمایا سارا دن جب مصروف، انہوں نے کہا نہ رہوں. شاید اس کے بیچ میں بھی انہوں نے کچھ ٹائم لمٹ بتائی ہوگی، مجھے اللہ معاف کرے اگر میں غلط بتا دوں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تمہارے گناہ معاف کروائے گا، ان گناہوں کا کفارہ ہوگا اور تمہاری کفالت کی جائے گی، آسانیاں ہوں گی. یعنی کہ اب اس حدیث کے بہت سارے ورژنس ہیں. ورژن سے مراد یہ نہیں ہے کہ بات ڈفرینٹ بتائی جا رہی ہے، یہی بتائی جا رہی ہے. کچھ جگہ یہ بھی ہے کہ وہ صحابی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ باقی کاموں سے فارغ ہو کر جو وقت میرے پاس بچتا ہے اس کے اندر میں اتنا حصہ ایسے صرف نہ کر دوں. کچھ جگہ پہ یہ بھی آتا ہے کہ وہ صحابی کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ جو ٹائم ہے اس میں آدھا یہ پڑھ لوں، باقی چیز کوئی اور ذکر الہی کر لوں. اس طرح اس کے ڈفرینٹ ورژنس بنے ہوئے ہیں. تو مجھے ایسے لگا کہ میں تھوڑا سا ان باقی ورژنس کو بھی ایکسپلین کروں آپ لوگوں کے ساتھ، کہ وہ لوگ جو بالکل پریشان ہو جاتے ہیں کہ نہیں ہم ہر وقت اس طرح نہیں درود پڑھ سکتے، ٹھیک ہے. تو ان لوگوں کو میں یہ بتانا چاہ رہی تھی، تاکہ میں اپنی رسپانسبلٹی، اپنا فرض سمجھتی ہوں کہ یہ بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے میرے دل میں یہ بات آئی ہے کہ مجھے تھا کہ کہیں میں کوئی مس انفارمیشن نہ دے دوں، ٹھیک ہے. اب ہر وقت اگر ہم درود پڑھ رہے ہیں بہت اچھی بات ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ کا دماغ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے اور آپ ہر وقت درود کی کیفیت میں ہے، تو اور کیا چاہیے. اور درود پڑھنا ہی صرف نہیں ہے، درود بننا بھی ہے. درود بننے سے مراد یہ ہے کہ آپ نے اپنی لائف کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے اکارڈنگ کرنا ہے. 100% تو ہم کبھی بھی نہیں کر سکتے، ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں، لیکن ہمیں اپنی لائف کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے اوپر عمل کرتے ہوئے جو ہے وہ اپنی لائف کو ویسا بنانا ہے، ٹھیک ہے. اور یہی چیز امپورٹنٹ ہے کہ ہم جو درود پڑھ رہے ہیں، درود پاک پڑھ رہے ہیں، یہاں پہ میں ایک بات ضرور کہوں گی کہ اگر آپ کے پاس، آپ کو لگتا ہے ٹائم نہیں ہے، تو جو وقت آپ کو مل رہا ہے نا آپ پڑھیں، درود پاک پڑھیں. آپ اگر آپ کو لگ رہا ہے آپ چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں، پڑھ لیں. انشاءاللہ اللہ توفیق دے گا کہ آپ بیٹھیں گے. بس کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہ کریں جیسے کہ ٹی وی دیکھتے وقت، کوئی گیمز کھیلتے وقت، کوئی گانے چل رہے ہوں اور آپ وہاں یعنی آپ سن رہے ہوں، اس طرح کی کوئی کیفیت میں آپ نہ مت کریے. یہ بات ہے کہ ادب ہونا چاہیے بے شک، کیونکہ دماغ خیالات جو ہیں ان کے اوپر فوکس ہمارا اس طرح نہیں ابھی بنتا نا، ہمیں آہستہ آہستہ ہی یہ فوکس بنتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. اگر آپ دن میں 100 دفعہ بھی درود پاک پڑھ رہے ہیں، اس درود پاک میں ایک دفعہ بھی اگر آپ درود پاک پڑھتے ہوئے تصور کر لیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ جو ہیں وہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہیں آپ، یا پھر آپ
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں تشریف فرما ہے، تو یہ بھی ایک دفعہ ہی آپ کی پریکٹس کے لیے بہت اچھا ہے. بٹ اگر آپ تھرو آؤٹ 100 دفعہ درود پاک پڑھتے ہوئے ایسا سوچ رہے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، بہت ہی بہترین ہے. اور جتنا زیادہ آپ اس بات کو عام کر سکتے ہیں سب کو کہ درود پاک پڑھو، یہ آپ لوگوں کے لیے ہی آسانی ہوگی. تو میری دعا ہے اللہ رب العزت سے کہ اللہ تعالی ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے متصل کریں، اور اللہ تعالی ہمیں اپنے نیک مقرب بندوں میں شامل کریں. اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل کریں جن پہ اللہ تعالیٰ نے انعام کیا، انعام یافتہ لوگوں میں. ربی حبلی حکم والحقنی بالصالحین، آمین یا رب العالمین. چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.